अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, उम्मत का भला यूट्यूब चैनल अपने मुनफरिद सेगमेंट एक नातख़्वां एक मुलाकात के साथ एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत है और हमें ये मुबारक नशियात इस यकीन के साथ शुरू करनी है, इस अज़म के साथ, इस मोहब्बत के साथ, इस जज्बे के साथ हमें ये नशियात शुरू करनी है कि ज़िक्र की महफ़िलों में रहते हैं, ज़िक्र की महफ़िलों में रहते हैं, शाहे बतहा दिलों में रहते हैं। ज़िक्र की महफ़िलों में रहते हैं, शाहे बतहा दिलों में रहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज मेरे ऐवान में जो मुमताज़ व मारूफ मोहतरम सना ख़वान तशरीफ़ फरमा है, उनका बहुत प्यारा हवाला, बहुत प्यारी पहचान खुदाए लम यज़ल अज़्ज़ व जल्ला ने सना व तौसीफ़ के सदक़े उन्हें बड़े इज़्ज़त व एहतराम से नवाजा। मेरी मुराद उस्ताद सना ख़वान मोहतरम जनाब मोहम्मद अरशद लोधी से आज हमारे मेहमान सना ख़वान हैं। आपका खूबसूरत हवाला, खूबसूरत पहचान इस मुबारक उन्वान से है कि आप मोहतरमुल मुकाम जनाब उस्तादुल असातिज़ा अलहाज मोहम्मद राशिद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द रशीद हैं। आइए गुफ्तगू का आगाज़ फरमाएँ अपने इस प्यारे सना ख़वान के साथ। अरशद भाई, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरशद भाई, उम्मत का भला यूट्यूब चैनल इंतहाई मशकूर ममनून कि आपने आज अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त इनायत किया। अल्लाह करीम आपको इसका अजर अज़ीम अता फ़रमाए। अरशद भाई, अपनी नातिया सफ़र का आगाज़ कहाँ से किया? राशिद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के साथ आपकी वाबस्तगी और राशिद आज़म रहमतुल्लाह अलैह को आपके लहजे में आज हमें जानना है कि आपने मोहम्मद राशिद आज़म को पूरी लाइफ जब तक आप उनसे मुस्तफ़ीज़ रहे कैसा पाया? आपका नातिया सफ़र कहाँ से शुरू हुआ? राशिद आज़म भाई से मुलाकात कैसे हुई और राशिद आज़म भाई से आपने क्या क्या बरक़ात हासिल की? कुछ इरशाद फरमाइए। जी कामरान भाई, सबसे पहले तो मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में शुक्र अदा करता हूँ और उसके बाद आपका बेहद ममनून मशकूर हूँ। और उम्मत का भला ये जो चैनल है माशाल्लाह, जिस तरह से नाम खूबसूरत है, इसी तरह इस चैनल के ज़रिए लोगों की रहनुमाई भी बड़ी खूबसूरत अंदाज में हो रही है माशाल्लाह। और वाकई ही इस नाम का भी हक़ अदा कर दिया कि उम्मत का भला, और वाकई इस प्लेटफार्म से उम्मत का भला हो रहा है, वो यकीनन होता रहेगा इंशाल्लाह। और मैं अपना आगाज़ नातख़्वानी का तो ये समझ लीजिए कि बचपन से ही माशाल्लाह शौक़ था। घर में बड़े भाई पढ़ा करते थे, मामू पढ़ा करते थे, उनको देखकर शौक़ पैदा हुआ स्कूल टाइम से माशाल्लाह। तो उसके बाद एक जुस्तजू पैदा हुई कि बाकायदा हुज़ूर की सनाख़ानी की जाए और इसके लिए उस्ताद का भी इंतख़ाब ज़रूर किया जाए। तो ये कम बेश 95 की बात है। तो मैंने राशिद आज़म भाई को एक जगह सुना था एक महफ़िल में, और उसी दिन मैंने तहैया कर लिया था, नियत कर ली थी कि मुझे अब नात ख़्वानी जो बाकायदा सीखनी है वो राशिद आज़म भाई से ही सीखनी है। तो इस तरह मेरे इस सफ़र का आगाज़ हुआ। नाज़रीन मोहतरम, मोहम्मद अरशद लोधी इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं कि आप मोहम्मद राशिद आज़म के शागिर्द रशीद हैं। आपसे नाते भी सुनेंगे, आपकी मुबारक गुफ्तगू भी समाअत करेंगे। इस यकीन से हमें इनकी गुफ्तगू सुननी है और इस विजदान से हमें इनकी बातें महफूज करनी है कि हमें अपने नातिया सफ़र को किस तरह पाकीज़ा बनाना है। मोहम्मद अरशद लोधी हमारे दरमियान मौजूद, आइए इनसे भी पूछते हैं कि वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के कौन से सना ख़्वां हैं जिनको सुनकर आप तसव्वुरात की वादियों में विदाउट टिकट, विदाउट पासपोर्ट मदीने पहुँच जाते हैं, या कौन सा ऐसा नातख़्वां है वतन अज़ीज़ पाकिस्तान का मोहम्मद राशिद आज़म के अलावा कि जिनको आप बहुत मोहब्बत से सुनते हैं, जिनको फॉलो करते हैं, जिनके तरीक़े पर चलने की कोशिश करते हैं? आपके आइडियल सना ख़ानों की फ़हरिस्त में कौन कौन से मुबारक नाम, कुछ इरशाद फरमाइए। जी कामरान भाई, माशाल्लाह वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे ऐसे माशाल्लाह सना ख़्वां हैं जिनको सुना जा सकता है और जिनको सुनकर एक अच्छा नात ख़्वां कोई भी एक सना ख़्वां जिसके दिल में जुस्तजू हो वो बन सकता है। जिनमें माशाल्लाह आइडियल की अगर बात की जाए तो मेरी ज़बान पर तो बेसाख्ता राशिद आज़म भाई का ही नाम आएगा, इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं शोबा नात में अगर कुछ हूँ
تو اگر کچھ ہوں تو وہ انہی کی بدولت ہوں. اور ان کے علاوہ جیسے میں نے ریڈیو پاکستان پر یا پی ٹی وی پر پاکستان کے ٹی وی چینلز پر اگر سنا تو بہت ساری آوازیں ہیں جن میں الصبح بدا یہ ایسا کلام ہے جو کانوں میں رس گھولتا رہا. اس کے علاوہ بےحد کلام ہے کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی ہے. اس کے بعد ایک کلام ہمارے کانوں میں رس گھولتا ہے کہ عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار. تو اس طرح کے یہ کلام ہے جن کو سن سن کر ان نعت خوانوں کو جن میں خورشید اعظم احمد صاحب ہیں, الحاج اویس قادری صاحب ہیں, ہمارے راشد اعظم بھائی ہیں, ان کو میں نے بچپن ہی سے سب کو سنا اور انتخاب کیا اس میں نے راشد اعظم بھائی کا. ناظرین محترم, محمد ارشد لودھی تشریف فرما ہے ہمارے درمیان. آئیے اس غنیمت موقع سے فائدہ اٹھاتے اور ارشد بھائی کے خوبصورت لہجے میں نعت رسول سننے کا اعزاز پاتے ہیں, اس یقین کے ساتھ ہمیں ان کی نعتیں سننی ہیں کہ نعت میں کیسے کہوں ان کی رضا سے پہلے, نعت میں کیسے کہوں ان کی رضا سے پہلے, میرے ماتھے پہ پسینہ ہے ثنا سے پہلے, میرے ماتھے پہ پسینہ ہے ثنا سے پہلے, ان کا در وہ در دولت ہے جہاں شام و سحر, ان کا در وہ در دولت ہے جہاں شام و سحر, بھیک ملتی ہے فقیروں کو صدا سے پہلے, بھیک ملتی ہے فقیروں کو صدا سے پہلے. درخواست گزار ہوں محمد ارشد لودھی سے کہ اپنے خوبصورت لہجے میں پیارے آقا کریم کی بارگاہ میں ثنا و توصیف پیش فرما کر تمامی دیکھنے والے عشاقان ذکر رسول کے قلوب و اذہان کو روشن و منور فرمائیں. جی, اعلیٰ حضرت کے خوبصورت کلام سے میں آغاز کرنا چاہ رہا ہوں کہ اتنی خوبصورت بزم امت کا بھلا چینل سے آنیئر ہو رہی ہے اور وہ اس کا صحرا جو ہے ہمارے کامران قادری صاحب کو بھی جاتا ہے, نہال قادری صاحب کو بھی جاتا ہے. تو اعلیٰ حضرت کا خوبصورت کلام میں پیش کرنے کی جسارت حاصل کرتا ہوں. لم یاتی نذیروں کا فی نظر, لم یاتی نذیروں کا فی نظر, مثل تو نہ شد پیدا جانا, جگ راج کو تاج تورے سر سو, جگ راج کو تاج تورے سر سو, ہے تجھ کو شہید و سرا جانا. لم یاتی نذیروں کا فی نظر, لم یاتی نذیروں کا فی نظر, مثل تو نہ شد پیدا جانا. البحر ولا والموج طغى, من بے کس طوفان ہوش روبا, من بے کس طوفان ہوش روبا, منج دھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا, منج دھار میں ہوں یا رسول اللہ, منج دھار میں ہوں یا حبیب اللہ, منج دھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا, موری نیا پار لگا جانا. لم یاتی نذیروں کا فی نظر, لم یاتی نذیروں کا فی نظر,
لم یاتی نظیروں کا فی نظرین مثل تو نہ شد پیدا جانا انفیت شو وسقاطوں برسن ہارے ریم جھم رم جھم رم جھم برسن ہارے ریم جھم رم جھم برسن ہارے ریم جھم رم جھم رم جھم دو بوند ادھر گرا جانا لم یاتی نظیروں کا فی نظرین مثل تو نہ شد پیدا جانا. کامران بھائی اسی نعت میں شامل کرتے ہوئے عاشق مصطفیٰ کی ایک آواز کہ میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. پھر مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو، کاش ایک بار سرکار مجھے سے کہے اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے. لم یاتی نظیروں کا فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا. ناظرین محترم، محمد ارشد لودھی کے ساتھ خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری و ساری ہے. تمہارا نور اگر جلوگر نہیں ہوتا، تمہارا نور اگر جلوگر نہیں ہوتا، قسم خدا کی یہ نور سحر نہیں ہوتا، قسم خدا کی یہ نور سحر نہیں ہوتا، ہمیں تو سانس بھی لینا محال ہو جاتا، ہمیں تو سانس بھی لینا محال ہو جاتا، کرم حضور کا ہم پر اگر نہیں ہوتا، کرم حضور
کا ہم پر اگر نہیں ہوتا، اور حضور آپ نہ آتے اگر زمانے میں، حضور آپ نہ آتے اگر زمانے میں، بلندیوں پہ مقام بشر نہیں ہوتا، بلندیوں پہ مقام بشر نہیں ہوتا۔ آئیے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں، اس یقین کے ساتھ کہ آپ یقیناً ہماری یہ ٹرانسمیشن شیئر بھی فرما رہے ہوں گے اپنے تمام تر سوشل میڈیا نیٹ ورکس پر، کیونکہ آپ کے شیئر کرنے سے جہاں جہاں یہ نشریات دیکھی جائے گی آپ کو ثواب جاریہ کا نا ختم ہونے والا سلسلہ میسر آتا رہے گا۔ ارشد بھائی، نعت خوانی کو ٹوٹلی پروفیشنل بنا دیا گیا۔ آج کے دور کی نعت خوانی ایک بزنس انڈسٹری کے روپ میں ہمارے سامنے آتی ہے۔ جب ہم نعت خوانوں کے بروکرز کو دیکھتے ہیں، نعت خوانوں کے ایجنٹس کو دیکھتے ہیں، نعت خوانوں کی ڈیٹ دلوانے والے سہولت کاروں کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں یہ نعت خوانی پوری ایک انڈسٹری کے طور پر نظر آتی ہے۔ تمام اعلی کار، تمام سہولت کار ایک ہمیں پورے آرٹسٹوں کے طور پہ نظر آتے ہیں۔ تو نعت خوانی کو نعت خوانی سے ہٹا کر جو ایک انڈسٹری کا روپ دے دیا گیا، اس حوالے سے آپ کے کیا جذبات ہیں؟ آپ کا دل کتنا کڑتا ہے اس حوالے سے، اور نعت خوانی کس انداز میں منعقد کرنی چاہیے؟ ان دو عنوانات پر آپ اپنے خیالات کا اظہار ضرور فرمائیں۔ جی کامران بھائی، ماشاءاللہ ہم موجود ہیں امت کا بھلا پلیٹ فارم پر، اور جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، ماشاءاللہ سوال آپ کا بہت ہی بہترین ہے، اور وقت حاضر کے حوالے سے ہمارے ذہنوں میں کچھ اس سوال کے متعلق کچھ تحفظات بھی ہیں، اور اسی رائے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ثنا خوانی جو ہے نا، ثنا خواں کے لیے سب سے بڑا اعزاز ہی یہی ہے کہ اسے مسند حسان مل جاتی ہے۔ ثنا خواں کے لیے سب سے بڑا اعزاز یہی ہے۔ اگر میں اپنی بات کروں تو میرے لیے تو اس سے بڑا کوئی اعزاز ہو نہیں سکتا کہ میں حضور کی بارگاہ میں لب کشائی کروں۔ اور جہاں تک نعت خوانی کے پروفیشنلزم کا تعلق ہے، تو یہ اس میں جو ہے نا، صرف کامران بھائی، صرف فرد واحد کا قصور نہیں، یا ہم یہ کہہ لیں کہ صرف نعت خواں کا قصور نہیں، اس کے پیچھے ایک پوری پلاننگ ہوئی، پوری ٹیم ہے اس کے پیچھے، اور جس طرح سے میڈیا پر نعت خوانی کو دکھایا گیا، لوگوں کے جذبات کو ابھارا گیا، اور ہر دوسرا شخص یہ چاہتا تھا کہ یہ نعت خواں آ جائے، وہ نعت خواں آ جائے، تو وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوا۔ جب نعت خوانی کو پروفیشنلزم کے طور پر میڈیا کے ذریعے پیش کیا گیا، تو ظاہر سی بات ہے جس ثنا خواں کی آواز میں کوئی نعت مشہور ہوئی تو ہر شخص کا، ہر عاشق رسول کا دل چاہا کہ اس کی آواز میں کچھ نہ کچھ سنا جائے، اور اب یہ کسی طرح بھی آئے، بس ہمیں تو اسی کی آواز میں نعت سننی ہے۔ تو بگاڑ یہاں سے پیدا ہوا۔ ہم نے جو اس میں نعت خواں کا، جیسے میں نے ذکر کیا کہ قصور نہیں، بلکہ نعت خواں کے پیچھے جو ایک ٹیم ہے، پوری پلاننگ ہوئی، اس کا قصور۔ دوسرا قصور ہمارے جو عاشقان مصطفیٰ ہیں، جو بھولے بھالے ہیں، جو حضور کی نعت سنتے ہیں لیکن حضور کی نعت نہیں سننا چاہتے تھے، بلکہ نعت خواں کو سننا چاہتے تھے۔ تو سارے معاملات یہاں سے پیدا ہوئے۔ تو اور ظاہر سی بات ہے یہ وقت کے ساتھ ساتھ پھر یہ شعبہ نعت جو ہے یہ انڈسٹری کی صورت اختیار کر گیا، اور رزلٹ ہمارے سامنے ہے کہ ہماری آج کی محافل میں نعت خوانی تو ہوتی ہے لیکن روحانیت نہیں ہوتی۔ ناظرین محترم، محمد ارشد لودھی اپنی سچی اور کھری باتوں کے ساتھ ہمارے درمیان جلوہ فروز ہیں، اور اپنے فیض و برکات ہمیں منتقل کر رہے ہیں۔ اور میں تمامی عشاقان رسول دنیا بھر میں جو اس نشریات کو دیکھ رہا ہے، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جو نعت خواں احباب ہم آج اپنی محفل میں بلا رہے ہیں آپ کو دکھانے کے لیے، وہ صرف یہ کوشش صرف اس لیے ہے کہ ان سچے نعت خوانوں کی فیض و برکات آپ تک منتقل کر سکیں، ان کے اقوال و خیالات آپ تک منتقل کر سکیں، اور نعت خوانی کو کس انداز میں لے کر چلنا ہے، نعت خوانی سے کس انداز میں وابستہ رہنا ہے، یہ تمام چیزیں ہم آپ تک ڈیلیور کر سکیں ان سچے نعت خوانوں کے ذریعے۔ تو محترم جناب ارشد لودھی صاحب سے ایک مرتبہ پھر ملتجی ہوں کہ اپنی خوبصورت آواز میں ہمیں کوئی ایک اور نعت شریف سنائیں، تاکہ ہم اپنا یہ پروگرام، یہ نشست اختتام کی جانب لے کر چل سکیں۔ آپ سے 2 سوال اور کرنے ہیں، لیکن پھر انشاءاللہ اس نعت شریف کے بعد سوالوں کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ نعت شریف پیش فرما رہے ہیں تمامی عشاقان ذکر رسول کے لیے، دنیا بھر میں دیکھنے والوں کے لیے، محمد ارشد لودھی صاحب۔
جی اپنے ہی استاد محترم راشد اعظم بھائی کا لکھا ہوا خوبصورت کلام. ذکر نبی تو کرتا جا، ذکر نبی تو کرتا جائے، ذکر بڑا انمول. آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول بول، آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول. ذکر نبی تو کرتا جا، ذکر نبی تو کرتا جائے، ذکر بڑا انمول. آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول بول، آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول. ایسا دن بھی آ جائے سرکار کے در پہ بیٹھے ہوں، سرکار کے در پہ بیٹھے ہوں. لب خاموش زباں بن جائے، آنسو عرضاں کرتے ہوں، آنسو عرضاں کرتے ہوں. ان کے در پہ رونے والے، ان کے در پہ رونے والے، دل سے کچھ تو بول. آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول بول، آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول. سرور عالم پیارے آقا، سچے آقا، میٹھے آقا، جدھر سے گزرا کرتے تھے، جدھر سے گزرا کرتے تھے، شجر گواہی دیتا تھا، شجر گواہی دیتا تھا، شجر گواہی دیتا تھا. اور پتھر کلمہ پڑھتے تھے، پتھر کلمہ پڑھتے تھے. نور خدا کے منکر اب تو، نور خدا کے منکر اب تو اپنی آنکھیں کھول. آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول بول، آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول. جب سے ہوش سنبھالا ہے آقا کی نعتیں پڑھتا ہوں، آقا کی نعتیں سنتا ہوں. گستاخی نہ ہو جائے میں سنبھل سنبھل کے چلتا ہوں، سنبھل سنبھل کے چلتا ہوں. ماں کی دعاؤں کا صدقہ، ماں کی دعاؤں کا صدقہ، ماں کی دعاؤں کا صدقہ ہے نعت یہ ماحول. آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول بول، آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول. راشد نعتیں لکھنا پڑھنا یہ ہے بڑا اعزاز، یہ ہے بڑا اعزاز. ان کے کرم کے صدقے ہی سے اونچی ہے پرواز، اونچی ہے پرواز. نعت نبی تو سنائے جا، نعت نبی تو سنائے جا، نعت نبی تو سنائے جا، کانوں میں رس گھول. آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول بول، آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول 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 بول. آقا آقا بول بندے، آقا آقا بول، آقا آقا بول
बंदे आका कबूल रहमत के दरवाजे सुबहान अल्लाह। बारगाह खैरुल अनाम में मोहम्मद अरशद लोधी मुमताज़ ज़माना खूबसूरत कलाम अपने उस्ताद गिरामी क़दर क़िबला रहमतुल्लाह अलैह का लिखा हुआ पेश फरमा रहे थे। उशाक़ान ज़िक्र रसूल जहाँ जहाँ उम्मत के भला यूट्यूब चैनल पर ये मुमताज़ ज़माना सिलसिला एक नातख़्वा एक मुलाकात देखने का एज़ाज़ पा रहे हैं, इस यकीन के साथ हमें जश्न विलादत के घड़ियों में दाखिल होना है, इस ईमान के साथ हमें जश्न विलादत मनाना है। शायर ने कहा, जो जश्न विलादत मनाते रहेंगे, जो जश्न विलादत मनाते रहेंगे, वो अक्सर मदीने को जाते रहेंगे, वो अक्सर मदीने को जाते रहेंगे। और मदीने की खैरात पर है गुजारा, मदीने की खैरात पर है गुजारा, ये खैरात खाते हैं खाते रहेंगे, ये खैरात खाते हैं खाते रहेंगे। और जहां नक्श नालैन सरकार होंगे, जहां नक्श नालैन सरकार होंगे, वो घर नूर से जगमगाते रहेंगे, वो घर नूर से जगमगाते रहेंगे। मैं सामिन मोहतरम खुलूस कल्ब के साथ मुहतरमुल मुकाम जनाब मोहम्मद अरशद लोधी का मशकूर ममनून कि आपने अपने बेपनाह टफ शेड्यूल के साथ बड़ी शफ़क़तें और बड़ी मोहब्बतों के साथ हमें आज की नशिस्त के लिए वक्त इनायत फरमाया। उम्मत का भला यूट्यूब चैनल पर देखने वाले तमामी उशाक़ान ज़िक्र रसूल लाजमी तौर पर उम्मत का भला यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने दोस्त अहबाब नात का ज़ौक़ और शौक़ रखने वाले उशाक़ान रसूल तक इस पैगाम को पहुँचाने के लिए आप उनसे भी चैनल को सब्सक्राइब करवाएँ। लाजमी शेयर फरमा दें, शेयर करने से आपका ही फ़ायदा है। जब तक आपका शेयर सोशल मीडिया पर बरकतें लुटाता रहेगा, आपके नामे अमाल में नेकियां लिखवाता रहेगा। अरशद भाई, आखिरी में इख्तिताम नशिस्त में आपसे गुजारिश करूँगा, नए पढ़ने वाले नौजवान नातखानों को कुछ मुफीद मशवरों से नवाजें कि वो अपने नातिया सफ़र को कैसे शुरू करें, किस अंदाज में आगे से आगे जाएं और उनको क्या क्या वो अमल करने चाहिए कि नेक नामियाँ उनका मुक़द्दर बने। जी, जितने भी नए सनाखा हैं, क्योंकि मैं तो ख़ुद भी कामरान भाई यही कहूँगा कि मैं तो ख़ुद सीखने के मराहिल में हूँ अभी तक, और सीखने का जो मरहला है वो कभी ख़त्म होता नहीं है। इंसान चाहे शोहरत की और कामयाबी की कितनी भी सीढ़ियों पर पहुंच जाए, तो बहरहाल एक ही छोटा सा मशवरा मेरी तरफ से होगा कि सब्र, शुक्र और अदब का दामन अगर थाम के रखेंगे तो इंशाअल्लाह कामयाबियाँ आपके कदम चूमेगी इंशाअल्लाह। और मैं देखने वाले तमाम ऑडियंस से अपनी जानिब से गुजारिश करूँगा कि उम्मत का भला चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। जो ये काम इस प्लेटफार्म से हो रहा है, जिस तरह नाम है उम्मत का भला, इसी तरह काम भी वही हो रहा है कि अगर आप इस काम को आगे बढ़ाएंगे तो ये उम्मत का भला होगा इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह।